بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم تمام معزز سامعین و ناظرین, کنفرمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید. سامعین و ناظرین, ماہ رمضان المبارک میں عمرہ کرنے کی فضیلت کیا ہے, آئیے حدیث پاک سنتے ہیں. صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ رمضان شریف میں عمرہ کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے. صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ رمضان شریف میں عمرہ کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے.